عجیب فوج ہے، ان کی گاڑیاں ٹائم پر سٹارٹ ہوتی ہیں، پیٹرول ختم ہی نہیں ہوتا، بندوقیں ہم وقت تیار، دن ہو رات ہو، عید ہو بقرعید ہو، بارش ہو طوفان ہو، سردی ہو یا گرمی، جب پکارو ادھر حاضر، کوئی ہیلے بہانے نہیں، زلزلہ ہو تو سارا سامان موجود، آگ لگ جائے تو سارا سامان موجود، سیلاب آ جائے سامان بھی اور فنڈز بھی موجود، کبھی کوئی شکایت نہیں کی، بندوقیں اور اسلحہ ساتھ رکھنا پڑتا ہے، بلٹ پروف جیکٹ پہن کر ریسکیو کا کام کرنا پڑتا ہے کہ کہیں کوئی خارجی دہشت گرد قریب آ کر پھٹ ہی نہ جائے۔ آپریشن راجکال ہو یا کراچی آپریشن، پنجاب میں دہشت گرد ہوں یا بلوچستان میں بی ایل اے کے بھارتی ٹٹو، ہر جگہ جب بھی مشکل وقت آتی ہے بس ایک آواز آتی ہے، فوج کو بلاؤ، فوج کدھر ہے؟ فوج نہ ہو تو ملک کھنڈر بن جاتے اور ظالم دشمن کھیتیاں اجاڑ جاتے، نہیں یقین آتا تو صومالیہ دیکھو، عراق دیکھو، شام دیکھو، برما دیکھو، یمن دیکھو اور افغانستان دیکھو، یہ فوج نہیں اللہ کی نعمت ہے، یہ اللہ کا احسان ہے۔ باقی ملکی ادارے دیکھو، پتہ بھی ہے ہر سال سیلاب آتا ہے پھر بھی کوئی تیاری نہیں ہوتی، جب سیلاب کا پانی گھروں میں گھس جاتا ہے تو یا فوج مدد، پتہ جو ہے فوج نے ہی تو آنا ہے۔ سن رہے ہیں کہ آج یوم دفاع ہے، یوم شہدا ہے، ہم مل کے دعا کریں کہ یہ جو اللہ کا احسان ہے نا ہم پر، ہماری فوج، اسے ہم پر سلامت رکھیں۔